तमाम मोमिन की खिदमत में अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। अहले तशय्युअ और अहले तसन्नुन में जो एक बुनियादी इख्तिलाफ शुरू से चलता आया है, वो अदालत सहाबा को लेकर है। सहाबा के हवाले से जो अहले तसन्नुन का नज़रिया है, वो ये है कि वो तमाम सहाबा की अदालत के कायल हैं और सहाबा के ऊपर किसी किस्म की कोई जर और किसी किस्म के कोई तान को दुरुस्त नहीं समझते और मुशाजरात सहाबा में भी सकूत के कायल हैं। और उनका एक ये मबना है कि जहाँ पर भी सहाबा के हवाले से अगर कोई आपसी इख्तिलाफ़ात हों, उनके आपसी ऐसे मामलात हों कि अगर वो आवाम तक पहुँचे तो आवाम उनसे मुतनफ़िर हो, तो आपके ऊपर लाज़िम है कि वहाँ पर एक तो सुकूत इख्तियार करें और ऐसे मतालिब को बयान करने से गुरेज़ करें। हत्ता ज़हाबी और दीगर इनके उलमा ने अपनी किताबों में लिखा कि ऐसे मतालिब को ज़मीन में दफना देना चाहिए, नाबूद कर देना चाहिए कि अगर अवाम तक वो चीज़ें पहुँच जाएँ और उनको मालूम हो कि सहाबा के दरमियान किस कदर इख्तिलाफ़ात थे, सहाबा के दरमियान कैसे मामलात थे, तो लोग सहाबा से मुतनफ़िर हो जाएँगे। तो इस चीज़ को मद्देनज़र रखते हुए अहले सुन्नत ने अदालत सहाबा का एक मबना कायम किया कि जितने भी सहाबा हैं सब आदिल हैं, जितने भी सहाबा हैं सब बहिश्ती हैं और आप सहाबा की इक्तिदा करें, जन्नत में चले जाएँगे और आप भी बहिश्ती हो जाएँगे, सहाबा सितारों की मानद है। इस तरीके के ऐसी बहुत सी ऐसी रवायात जो मौज़ू मनगढ़ंत रिवायात हैं, वो सहाबा के हवाले से अहले तसन्नुन मनावे में हमें मिलती हैं। दूसरी तरफ जो अहले तशय्युअ का नज़रिया है, अहले तशय्युअ सहाबा के हवाले से निहायत मुअतदिल नज़रिया रखते हैं। वो ये कि फ़क़त किसी का सहाबी रसूल होना उसके लिए बहिश्ती होने की ज़मानत नहीं है कि वो रसूल को क्योंकि उसने दर किया, रसूल की रोयत साबित है कि इस शख़्स ने रसूल को देखा। जैसे बुखारी क्या कहता है? बुखारी के नज़दीक फ़क़त एक शख़्स अगर रसूलुल्लाह को देख ले, चाहे उनसे रिवायात ना भी करे, तो वो क्या है? सहाबी है। सहाबी की तारीफ़ में खुद उलमाए अहले सुन्नत में बहुत ज़्यादा इख्तिलाफ है। वीडियो नॉट क्लियर आउट ऑफ फ़ोकस। मसलन ये वीडियो पे आप फ़ोकस ना करें, आवाज़ अगर ठीक आ रही है तो आवाज़ पे फ़ोकस करें। हमारे यहाँ ईरान में इंटरनेट जो है वो इतना कवी नहीं है कि वीडियो बिल्कुल आपको एचडी में हम आपको मुयस्सर आए। आवाज़ क्लियर है, यही काफ़ी है। अगर आवाज़ का कोई इश्यू है तो बताइएगा। अहले तशय्युअ के यहाँ क्या है सहाबा के हवाले से कि वो सहाबा में तक़सीम बंदी के कायल हैं कि मुमकिन है सहाबी मोमिन हो, मुमकिन है सहाबी मोमिन ना हो बल्कि मुनाफ़िक हो। वो उसका अमल देखते हैं, यानी अहले तशय्युअ में जो मेयार है वो उसका अमल है कि आया उसने जो अपनी ज़िंदगी गुज़ारी है वो इस्लाम के ऐन मुताबिक गुज़ारी है या नहीं, इसके बरअक्स। ये अहले तशय्युअ में सहाबा को लेकर जो एक फ़िक्र पाई जाती है। अब ये जो एक मबना है अदालत सहाबा का, चूँकि अब बरादरान अहले सुन्नत की एक जो ऊपर की जमात है, यानी जो अहले इल्म अफ़राद हैं कि जिनकी कुतुब तक रसाई है और वो कुतुब का मुताला रखते हैं, तो वो तो इस चीज़ से आगाह हैं। लेकिन जो नीचे की अवाम है कि जो इन चीज़ों को फ़क़त उन्होंने सुन रखा है कि हर सहाबी नबी जन्नती जन्नती, मैं नौकर सहाबा दा, ये इस तरह की जो उन्होंने चीज़ें अपने ज़हन में बना रखी हैं और सुन रखी हैं, तो इससे ये तासुर मिलता है कि जितने भी सहाबी हैं, असलन सहाबी यानी हम ये कहें कि बेअल्फ़ाज़ दीगर जैसे हम अपने आइम्मा के लिए इस्मत का दावा करते हैं, वो कहते हैं ये महफ़ूज़, अगरचे वो इस्तिलाह जो इस्तेमाल करते हैं महफ़ूज़ अनिल ख़ता, यानी ये ख़ता से महफ़ूज़ हैं। लेकिन प्रैक्टिकली तौर पे देखा जाए कि उनके ऊपर किसी किस्म का कोई तान नहीं आता। अगर वो 70,000 लोगों को कत्ल भी कर दें, अगर कोई सहाबी किसी की इस्मत दरी भी कर दे, चाहे वो मालिक बिन नुवैरा की बीवी के साथ कुछ कर दे, तो वो फिर भी सैफुल्लाह रहता है और फिर भी वो सहाबी आदिल है, फिर भी वो जन्नत में जाएगा। अगर उसने कोई ज़िना भी किया है तो वो कहाँ जाएगा? वो जन्नत में जाएगा। अगर बुखारी में आप कोई रिवायत, ये बुखारी के अलावा दीगर मुस्नद रिवायात देख लें कि जिनमें सहाबा की आपको ऐसी चीज़ें मिलें कि मसलन एक रिवायत जो निहायत मशहूर है, आप लोगों ने पहले सुन रखी है कि नमाज़ के दौरान एक खातून थी जो बड़ी खूबसूरत थी, वो रसूलुल्लाह के पीछे नमाज़ पढ़ा करती थी। अब सहाबा की एक जमात जो है वो आगे खड़ी होती थी ताकि उनकी नज़र उस खातून पे ना पड़े। वो कैसे नज़र पड़ती थी वो मैं आगे बयान करता हूँ। और सहाबा की एक तादाद जो है वो पीछे खड़ी हुआ करती थी ताकि जब वो रुकू में जाएँ तो बगलों के नीचे से उस खातून की ज़ियारत और दीदार कर सकें और उनकी आँखों को ठंडक मिले। तो ये कुछ इस तरह के सहाबा भी थे। अगर आप ये कायदा कुल्लिया बना दें कि हर सहाबी नबी जन्नती जन्नती, कुल्लुहुम उदूल, जितने भी हैं वो सारे आदिल हैं, कि जिसकी भी आप इक्तिदा कर लें उस आप जन्नत में चले जाएँगे। तो अगर कोई अफ़राद आज के दौर में इन सहाबा की इक्तिदा करते हुए कि जो नमाज़ की पिछली सफ में खड़े होते थे और वहाँ से अपनी बगलों के नीचे से झाँकते थे और उस खातून का दीदार करते थे, तो अगर ये आप ताका झांकी आज भी करें तो ये फिर भी कुछ सहाबा की सुन्नत शुमार होगी और आपके ऊपर भी कोई मसला नहीं होगा। अलबत्ता ये बरादरान अहले सुन्नत के लिए, अहले तशय्युअ का तो ये नज़रिया बिल्कुल बिल्कुल भी नहीं है। अब अगर अहले तसन्नुन अपने इन मबानी से आगाह हो जाएँ और अपने असहाब के मुताल्लिक़ यानी एक कुल्ली तौर पे मसलन कुछ ने सहाबा की तादाद 1,14,000 और कुछ ने इससे कमोबेश ये जो सहाबा की तादाद बयान की जाती है। चूँकि अगर ये मबना जो अदालत सहाबा का है, ये अगर एक सहाबी भी, हम अपनी इस्तिलाह में कहते हैं ये एक मूजबा कुल्लिया है। अगर एक सहाबी भी इसमें से
نکال لیا جائے کہ جس کے حوالے سے یہ قبول کر لیں کہ اس کے اوپر تان وارد ہو سکتا ہے، اس کے اوپر جہر وارد ہو سکتی ہے، یا اس کے اوپر کوئی اعتراض وارد ہو سکتا ہے، تو پھر وہ پوری جو ایک عمارت ہے عدالت صحابہ کی، وہ زمین بوس ہو جاتی ہے۔ تو اب ظاہری بات ہے، جب ایک اس چار دیواری میں صحابہ کو آپ نے جمع کر لیا اور اس کے اوپر ایک عنوان اور ایک ٹیگ لگا دیا کہ جتنے بھی صحابی ہیں وہ جنتی ہیں، اور جتنے بھی صحابی ہیں وہ کیا ہیں، وہ قابل اقتداء ہیں۔ تو اب ایک کا مسئلہ بھی ہوگا تو اس مسئلے کو لے کر سب کے لیے مسئلہ بن جائے گا، اور وہ پورا جو ایک مبنی اور آپ نے ایک پورا منہج قائم کیا وہ زمین بوس ہو جاتا ہے۔ آپ کو جان کے تعجب ہوگا، خیر بہت سے افراد اس چیز سے آگاہ بھی ہیں، چونکہ اب سوشل میڈیا کا دور ہے، وہ پرانا دور نہیں ہے کہ کتابیں فقط کتاب خانوں تک محدود رہ جاتی تھیں، یا کتابیں فقط علماء تک محدود رہ جاتی تھیں۔ اب سوشل میڈیا کا دور ہے، اب یوٹیوب پہ جائیں یا ہر کسی سائٹ پہ جائیں، آپ کو اسکرین پیجز بھی ملیں گے، آپ کو مختلف افراد دیکھیں گے یوٹیوب پر جو ماشاءاللہ بحثیں کر رہے ہوتے ہیں، چیزیں بیان کر رہے ہوتے ہیں۔ اب وہ فقط یہ نہیں کہ ایک عالم دین، ایک حوزہ علمیہ کا یا ایک مدرسے کا پڑھا ہوا بندہ ہوگا وہ کچھ بیان کرے گا تو وہ آپ اس کو لیں گے اور اس سے سمجھیں گے۔ اب تو اب خود آپ کے ہاتھوں میں کتابیں ہیں، سوشل میڈیا، تو آپ ان چیزوں سے آگاہ ہیں۔ ابن ملجم کے حوالے سے، ابن ملجم مرادی کے حوالے سے آپ کو جان کر تعجب ہوگا کہ اہل سنت کے مبنی کے مطابق یہ ایک صحابی ہے۔ کیوں؟ کیونکہ ادراک کی جو شرط ہے کہ پیغمبر کو اس نے درک کیا، اس شرط کے اوپر یہ پورا اترتا ہے۔ اور وہ کتابیں کہ جو صحابہ کے حوالے سے لکھی گئیں اہل سنت کے ہاں، ان میں اگر آپ جا کر ملاحظہ فرمائیں تو ابن ملجم مرادی ملعون، جو کہ ان کے نزدیک ایک صحابی ہے، وہ آپ کو صحابہ کی جو فہرست کے موضوع پر کتابیں لکھی گئیں جن میں فقط صحابہ کے اسماء لکھے گئے اور بتایا گیا کہ کون کون سے صحابی تھے اور ان کے نام اور ان کے اسماء کیا تھے۔ ان میں اگر آپ جا کر دیکھیں، جو ہم آپ کو آج دو تین کے نام بھی آپ کی خدمت میں بیان کریں گے، تو آپ کو پتہ چلے گا کہ ابن ملجم کیا تھا، صحابی تھا۔ اور آپ نے اپنے ذہن میں وہ صحابی کی تعریف بھی رکھنی ہے کہ صحابی کون ہوتا ہے، کہ جو جنتی ہو وہ صحابی وہ ہوتا ہے کہ جو جس کے پیچھے چلا جائے اور آپ سیدھا جنت جا کے آپ کی بریک لگے گی، اس سے پہلے آپ نے کہیں پر سٹاپ نہیں کرنا، تو صحابی وہ ہوتا ہے۔ اب یہی عبد الرحمن ابن ملجم مرادی جو قاتل امیر المؤمنین تھا، ملعون تھا، اس کے متعلق جو ذہبی ہے اس کی کتاب ہے تجرید و اسماء صحابہ۔ یہ کتاب بھی جو ہے وہ اسی موضوع پہ لکھی گئی جس میں صحابہ کے اسماء جو ہیں وہ بیان کیے گئے ہیں۔ تو اس کی پہلی جلد میں دار المعرفہ کی یہ چاپ ہے، اس میں آپ جائیں تو عبد الرحمن ابن ملجم مرادی کیا جی یہ قاتل امیر المؤمنین، آگے وہ خود بھی اس پہ لکھتا ہے کہ جو امیر المؤمنین کا قاتل تھا یہ کیا تھا جناب، یہ صحابی تھا۔ ٹھیک ہے، اسی طرح ابن حجر اسقلانی بھی اس کو جو صحابہ کی لسٹ ہے اور صحابہ کی جو فہرست ہے، اپنی کتاب جو نہایت مشہور ہے، زبان زد عام ہے، الاصابہ فی تمییز الصحابہ، اس میں اگر آپ جائیں تو یہ چاپ ہے مرکز الحجر للبحوث، اس کی جلد نمبر 8 اور صفحہ نمبر 158 پہ آپ جائیں تو عبد الرحمن ابن ملجم مرادی کیا جی صحابی تھا، یہ بھی صحابی تھا۔ اور الاصابہ میں ایک اور مقام پہ اسی کتاب میں ابن حجر اسقلانی کیا نقل کرتا ہے کہ ذکرہ الذہبی فی التجرید، کہ ذہبی نے اپنی کتاب جو تجرید ہے، تجرید و اسماء صحابہ، اس میں اس کو نقل کیا ہے لکونہ علی شرط، کیونکہ وہ جو شرط ہے صحابی کی کہ بھئی کون سا بندہ صحابی ہوگا، وہ جو ایک کرائٹیریا معین کیا اس پہ ابن ملجم ملعون پورا اترتا ہے۔ تو اب ذہبی نے اس کو اس میں نقل کیا ہے، ولیس بحال، اگرچہ وہ کہتے ہیں اس کا اہل نہیں ہے کہ کیا کہ اس کو صحابہ کی فہرست میں ذکر کیا جائے، اگرچہ وہ اس چیز کا اہل نہیں ہے، لیکن ذہبی نے چونکہ اس کو اپنی کتاب میں نقل کیا اس لیے ہم نے بھی اس کو یہاں پر ایڈجسٹ کر دیا اور اس کو صحابہ کی لسٹ میں لے آئے ہیں۔ اسی طرح ابن ملکن شافعی جو 8ویں 9ویں صدی کے ان کے محدث ہیں، وہ بھی اس کو التوضیح لشرح جامع صحیح جلد نمبر 20 صفحہ نمبر 304، طبع جو ہے وہ دار النوادر کا ہے، دمشق سوریہ کا، اس کیا نقل کرتا ہے کہ یہ جو ابن ملجم ہے، قتلہ عبد الرحمن ابن ملجم الفاتح، یعنی ابن ملجم نے مولا کائنات کو قتل کیا، وَإِن ذُكِرَ فِي صحابہ، اگرچہ جو ہے وہ اس کو صحابہ میں ذکر کیا جاتا ہے، یعنی ابن ملجم مرادی اہل سنت کی دو تین کتابیں جو آپ کی خدمت میں بیان کی وہ کیا تھا، صحابی تھا۔ اب اس مبنا کے مطابق جو ان کے نزدیک ہے اہل تسنن جو ہے وہ کبھی اس کا انکار نہیں کریں گے کہ ابن ملجم صحابی نہیں تھا، چونکہ اگر بعض کے کرائٹیریا کو نہ لیا جائے، یعنی جو صحابہ کی تعریف کی جاتی ہے کہ ایک صحابی کس سے کہا جاتا ہے کہ مثلا وہ جس نے رسول اللہ کو دیکھا اس سے روایات بھی لی ہوں، پھر بعض نے کہا نہیں اس پہ اضافہ کیا جائے کہ اس کا ایمان خاتمہ بالایمان بھی ہوا ہو، تو یہ مختلف تعریف ہے، لیکن پھر بھی بعض تعریفوں کو دیکھا جائے اور جس طرح کے اصحاب کی جو کتابیں مرتب کی گئی اس میں ابن ملجم مرادی کا ذکر کیا جاتا ہے۔ یہ ایک ایسی بند گلی ہے کہ جس میں جب آپ اہل سنت رہ کر فکر کریں گے اور اہل سنت رہ کر اس کے اوپر کوئی کلام کرنا چاہیں گے تو آپ آگے گلی بند ہے، آپ پھنس جائیں گے۔
ٹھیک ہے، کیونکہ آپ کے نزدیک مبنا عدالت صحابہ کا ہے۔ اور بھی مطالب تھے، لیکن اسی موضوع کے اوپر انشاءاللہ پھر کبھی آپ کی خدمت میں بیان کریں گے کہ ابن ملجم میں کل بیان کریں گے کہ ابن ملجم مرادی کے متعلق، کیونکہ اب جب اس کو صحابہ کی لسٹ میں ڈال دیا تو اب اگلا مرحلہ کیا تھا کہ اس کو بچایا جائے، اس کے لیے کچھ تعویلیں ایسی بنائی جائیں، ایسی کوئی راہ ہموار کی جائے کہ ہم ابن ملجم کو اس دلدل سے اور اس جہنم سے تھوڑا سا باہر نکالنے کی کوشش کریں۔ یعنی جہنم میں رسول اللہ کے مطابق وہ جہنم میں جا رہا ہے، لیکن اہل سنت کے علماء نے، چونکہ نس کے مقابلے میں اجتہاد ان کے ہاں ایک بڑی مرغوب غذا کے طور پہ استعمال ہوتا ہے، اہل سنت کے ہاں کہ مرغوب غذا ہے کہ آپ رسول اللہ کے مقابلے میں اپنا اجتہاد لازمی کریں، جہاں پر بھی رسول اللہ کا فرمان ہے اس کے مقابلے آپ نے آ کے اجتہاد کرنا ہے، یہ ان کی ایک مرغوب غذا ہے۔ تو ابن ملجم کے حوالے سے بھی اہل سنت نے کیا کیا، کوشش کی کہ اس کو وہاں سے جیسے کیسے کر کے جہنم سے تھوڑا کر کے باہر لے کر آئیں، ٹھیک ہے، لیکن ظاہری بات ہے کہ رسول اللہ کی نص کے مطابق جب وہ جہنم میں جا چکا ہے تو اس کا ٹھکانہ جہنم ہی ہے۔ انشاءاللہ کل اس کے آگے کے جو مطالب ہیں، دیگر مطالب ابن ملجم ملعون کے حوالے سے آپ کی خدمت میں بیان کریں گے۔